معصوم دعاؤں کو الہی سن لے، میری مغموم صداؤں کو الہی سن لے. اس کے بعد ایک مسجد کا ذکر ہو رہا ہے، اس کا پس منظر یہ ہے کہ حضرت حنزلہ غسیل الملائکہ، جن کو ملائکہ نے نہلایا، جنگ احد کے اندر یہ شہید ہوئے، جب لاشیں اٹھائی جانے لگیں تو ایسا لگ رہا تھا جیسے ان کا پورا بدن بھیگا ہوا ہے. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کو لایا گیا تو دیکھا کہ بال سے پانی گر رہا ہے، پورا بدن پانی سے بھیگا ہوا ہے. کہا کہ اللہ کے رسول، ان کا تو عجیب و غریب حال ہے، کسی بھی شہید کا یہ حال نہیں ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ یہ نہا کر نہیں آئے تھے، ابھی بیوی سے ملے اور نہا نہیں سکے اور اعلان ہو گیا، تو انہوں نے کہا کہ اس وقت تک نہاؤں گا نہیں جب تک کہ میں جنگ جیت نہ لوں، اور فوراً ہی چلے آئے ہو. میں نے دیکھا کہ ان کی لاش کو فرشتوں نے اٹھا لیا اور غسل دے کر کے نیچے رکھ دیا ہے. اللہ، اس وجہ سے ان کو غسیل الملائکہ کہا جاتا ہے، ملائکہ نے انہیں نہلایا. ان کے باپ کا نام تھا ابو عامر، یہ بہت ہی بدماش آدمی تھا. یہ دور جاہلیت کے اندر عیسائی ہو گیا تھا اور راہب ہو گیا تھا، بشپ پادری ہو گیا تھا یہ. اور اس کا نمائشی تقویٰ دیکھ دیکھ کر کے، بعض لوگوں کا تقویٰ بڑا نمائشی ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو نمائشی تقویٰ پسند نہیں ہے. آدمی کا اندروں بہت اچھا ہونا چاہیے، آدمی کا اندروں بہت اچھا ہونا چاہیے. بعض لوگ ظاہر کو سنوارنے پر لگے رہتے ہیں، اور یہ رسمی دینداری کی علامت ہے، اور کہ لوگ باطن پر توجہ دینے کے بجائے ظاہر پر توجہ دینے لگے تو سمجھو کہ یہودیت دھیرے دھیرے ایسے لوگوں کے اندر سرایت کر رہی ہے. آج مسلمانوں کے اندر باطن کے اوپر توجہ نہیں دیا جا رہا ہے، پورا کا پورا زور صرف اور صرف ظاہر کے سنوارنے پر لگایا جا رہا ہے، یہ درست نہیں ہے. تو اس کا نمائشی تقویٰ دیکھ کر لوگوں نے اس کو اپنا مذہبی رہنما مان لیا، اور اس کے سر کے اوپر سونے کا تاج رکھنے والے تھے. کہ اسی دوران نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کا حکم ہوا اور آپ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آ گئے، یہ تاج وہیں کا وہیں رہ گیا. اب سارے کے سارے لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد جمع ہو گئے. اس کو بڑا برا لگا کہ مذہبی میدان میں یہ میرا حریف آ گیا، میرا مقابل آ گیا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد لے گیا اور یہ منافق بن گیا. جنگ بدر کے اندر جب مسلمانوں کو زبردست اور شاندار کامیابی ملی تو یہ اندر سے کھولنے لگا، اور قریش مکہ پہ کے پاس جا کر کے ان کو ابھارا. اسی کے ابھارنے کی وجہ سے جنگ احد برپا ہوئی، لوگوں کو بھڑکا بھڑکا کر کے جنگ کے اوپر اس نے آمادہ کیا، پھر جنگ احد ہوئی. اور یہی بدبخت ہے جس نے میدان جنگ میں، میدان احد کے اندر دو گڑھے کھودے تھے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گر پڑے تھے اور آپ کے دندان مبارک شہید ہو گئے تھے اور سر میں خود کی کڑیاں گھس گئی تھی. یہ اسی بدماش نے یہ دو گڑھے کھودے تھے. اور جب اس نے دیکھا کہ اسلام کا یہ کارواں آگے ہی بڑھتا جا رہا ہے، رکنے کا نام ہی نہیں لے رہا ہے، اور احد کے اندر بھی تقریباً برابر سرابر کا معاملہ ہو گیا تھا، تو اسلام کی بڑھتی ہوئی شوکت، بڑھتی ہوئی قوت کو دیکھ کر کے حسدن یہ مدینہ سے بھاگ گیا اور روم کے بادشاہ ہرقل کے پاس بیٹھ گیا. وہاں سے منافقین کے ایک گروہ کو کنٹرول کر رہا تھا، اور اس نے یہ کہا کہ تم لوگ وہاں ایک مسجد بناؤ کسی بھی بہانے سے، اور وہاں اپنے ہی لوگ جمع ہوں جہاں سے پل پل کی خبریں ہم تک پہنچیں، اور موقع دیکھ کر کے ہم ایک لشکر جرار لا کر کے مدینہ کے اوپر حملہ کر دیں گے. انہوں نے یہ مسجد بنائی جس کا نام قرآن حکیم نے مسجد زرار رکھا ہے. انہوں نے مسجد قبا کے تھوڑے فاصلے کے اوپر یہ مسجد بنائی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کے انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، ہم نے ایک مسجد بنائی. بہانہ کیا کیا؟ بوڑھے لوگ مسجد نبوی تک نہیں آ سکتے، عورتیں نہیں آ سکتی، رات تاریک رہتی ہے، کچھ دوسرے معذور لوگ نہیں آ سکتے، تو ہم لوگوں نے ان کی آسانی کے لیے مسجد بنائی ہے، جبکہ انہوں نے یہ مسجد کسی دوسرے مقصد کے تحت بنائی تھی. تو چل کر کے آپ اس میں نماز پڑھ دیجئے، ہم لوگ نماز شروع کر دیتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابھی میں جنگ تبوک کی تیاری میں مشغول ہوں، آ کر کے بعد میں دیکھوں گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ تبوک سے واپس ہوئے، ابھی مدینہ کے باہر ایک مقام ہے، مقام زی اوان میں آپ ٹھہرے،
حضرت جبرائیل نے آ کر کے بتا دیا کہ اس مسجد میں آپ قدم بھی مت رکھیے گا. کہا کیوں؟ کہا کہ یہ مسجد اس مقصد کے تحت بنائی گئی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاخیر نہیں فرمائی, آپ وہیں رکے ہوئے ہیں, دو آدمیوں کو بھیجا, آپ نے مالک ابن عدی اور حضرت مالک ابن دخشم, دو صاحب کو بھیجا, مالک ابن دخشم اور حضرت مان ابن عدی, ان دونوں کو بھیجا کہ وہ مسجد کو گرا دو, اس سے پہلے کہ میں مدینہ میں داخل ہوں اول وحلہ میں وہ مسجد گرا دی جائے. وہ مسجد کو زمین کے برابر کر دیا گیا, ڈھا دیا گیا. یہ مسجد ضرار کی حقیقت ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مسجد پر بحث کرتے ہوئے فرمایا, بحث دیکھو, والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین وارصادا لمن حارب اللہ ورسولہ. یہ مسجد کے لیے بنائی گئی, الذین اتخذوا مسجدا, یہ مسجد کس لیے بنائی گئی؟ ضرارا, مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کے لیے, مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کے لیے. وہ کفرن, اور یہاں اس مسجد میں دین کی تعلیم نہیں بلکہ لوگوں کو قرآن اور حدیث سے دور کرنے کے ارادے سے یہاں سازشیں کی جاتی ہیں. تو جس مسجد کے اندر قرآن اور سنت کے علاوہ کوئی دوسری چیز پڑھی جاتی ہو, کوئی دوسری چیز بیان کی جاتی ہو, ایسی مسجد کے اندر نماز درست نہیں ہے.